أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى كل من صحبه وتبعه بإحسان بعده اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم محترم ناظرين وسامعين viewers and listeners السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے ناظرین جب سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ حضور نبی کریم علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے تو ناظرین درمیان میں ایک ترجمان کو بلایا گیا اور سلمان فارسی فارس سے تھے اور میں ان کا واقعہ عرض کرتا ہوں لیکن یہاں پر یہ بات عرض کرنا ضروری ہے اب ترجمانی کے لیے ایک یہودی تاجر ملا جو فارسی اور عربی دونوں میں ایکسپرٹ تھا عبور رکھتا تھا سلمان رضی اللہ تعالی عنہ ابھی ایمان نہیں لائے تھے حضور نبی کریم علیہ السلام کی تعریف و توصیف کرتے گئے اور یہودیوں کی مذمت مگر یہودی ترجمان نے آپ کے محامد آپ کی تعریف کو سب و شتم میں بدل کر کہا کہ یا رسول اللہ یہ شخص آپ کو گالیاں دے رہا ہے حضور نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ فارس سے آیا ہے اسے کیا تکلیف پہنچی ہے جو مجھے گالیاں دیتا ہے اسی وقت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے حاضر خدمت ہوئے اور حضرت سلمان کی گفتگو کا عربی زبان میں ترجمہ کیا حضور نبی کریم علیہ السلام نے سارا ترجمہ یہودیوں کو سنایا یہودی سٹپٹا کر رہ گیا کہنے لگا جب آپ فارسی ترجمہ جانتے تھے تو مجھے ترجمان کیوں بنایا حضور نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے جبرائیل نے آگاہ کر دیا ہے یہودی فوراً کے اٹھا یا رسول اللہ اس سے قبل میں آپ پر طرح طرح کے بہتان باندھتا تھا مگر اب میرا ایمان ہے کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد انک محمد رسول اللہ ناظرین و سامعین اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے سلمان فارسی کو عربی زبان بھی سکھلا دی ناظرین و سامعین جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی یا رسول اللہ انہیں حکم دے کہ اپنی آنکھوں کو بند کر کے منہ کھلا رکھیں جو ہی آقا علیہ السلام نے آپ کے منہ میں لعاب دہن ڈالا تو آپ سے عربی میں گفتگو کرنے لگے سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ بڑا ہی عجیب ہے کہ اسلام لانے سے پہلے مختلف دینی اور مذہبی رہنماؤں کے پاس آتے جاتے رہے ہر مذہبی رہنما انہیں وصیت کرتا کہ میرے بعد فلاں کے پاس جانا یہ بھی پوچھ لیا کرتے کہ ان کی زندگی کے بعد کس کے پاس رہنا چاہیے جب آپ نے آخری راہب سے پوچھا کہ اب مجھے کس کی خدمت میں رہنا ہوگا اس نے کہا کہ اب دنیا میں ایسا کوئی شخص نظر نہیں آتا جس کی صحبت تمہیں امن و سلامتی نصیب کرے ہاں ان قریب نبی آخر الزمان تشریف لا رہے ہیں جو دین ابراہیمی پر ہوں گے ان کی ہجرت گاہ ایسا مقام ہوگا جو دو پہاڑوں کے درمیان واقع ہوگا اس میں کھجور کے درخت کثرت سے پائے جائیں گے نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں کاندھوں کے درمیان مہر نبوت ہوگی آپ ہدیہ قبول کریں گے صدقہ نہیں کھائیں گے ناظرین ان تمام چیزوں کو پیش نظر رکھا سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ اب وہاں ناظرین مدینہ منورہ کی طرف گامزن ہے راستے میں ناظرین لوٹ مار ہوئی اور آپ کو غلام بنا لیا گیا ایک یہودی کے آپ غلام بنے اور پھر ناظرین مدینہ منورہ آئے اور روزانہ اس یہودی کے باغ کی دیکھ بھال کرتے ہوئے ناظرین بار بار اونچے مقام پر جاتے کسی درخت پر چڑھ جاتے کہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر ملے اور پھر اس کے بعد ناظرین ایک مرتبہ خوشبویں اٹھیں صدائیں اٹھیں طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی اور پھر وہیں سے چھلانگ مارتے ہیں کود کر بھاگتے ہوئے جاتے ہیں پیچھے یہودی آقا ہے یہاں تک کہ رک جاتے ہیں کہتے ہیں کہ فکر نہ کر میں جہاں جا رہا ہوں میں وہاں سے واپس آؤں گا میں کسی کام سے جا رہا ہوں جس کا انتظار تھا میں ان کے پاس جا رہا ہوں ناظرین و سامعین کچھ چیزیں ہاتھ میں لیں کچھ کھجوریں ہاتھ میں لیں حضور نبی کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں پہنچے اب اپنے تئیں پہلا امتحان لیتے ہیں اور وہ پیش کرتے ہیں آقا علیہ السلام رخ انور پھیر لیتے ہیں اور پھر ناظرین آقا فرماتے ہیں
ہیں کہ نبی صدقہ قبول نہیں کرتا، صدقہ نہیں کھاتا۔ ناظرین آپ واپس آ گئے، پھر کچھ دنوں کے بعد ناظرین و سامعین کچھ کھجوریں لے کر گئے، بتایا کچھ نہیں، آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں جا کر پیش کی تو آقا علیہ السلام نے مسکراتے ہوئے قبول فرما لیا، فرمایا کہ نبی جو ہے ہدیہ قبول کرتا ہے۔ اس راہب نے بتایا تھا نا صدقہ نہیں کھاتے، ہدیہ قبول کرتے ہیں۔ تیسری علامت بتائی تھی کہ دونوں کاندھوں کے درمیان مہر نبوت ہوگی۔ اب اسی کا انتظار تھا کہ ایک مرتبہ ناظرین آقا علیہ السلام نے ایک چادر مبارک زبطن کی تھی، اور ناظرین آپ تمنا کر رہے تھے کچھ ہوا ایسی چلے کہ جو مہر نبوت ہے وہ دکھ جائے۔ ناظرین و سامعین اب ہوا یہ کہ ہوا چلتی ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام چادر مبارک اٹھاتے ہیں اور کہتے ہیں، فرماتے ہیں، سلمان جو تجھے علامت دیکھنی ہے وہ دیکھ لے۔ مہر نبوت چمک رہی تھی، سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھاگتے ہوئے آئے اور آ کر آقا علیہ السلام سے لپٹ گئے، مہر نبوت چوم لی اور آقا علیہ السلام کے حلقہ محبت میں، حلقہ اسلام میں داخل ہو گئے۔ ناظرین یہ کہانی ہے سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کہ جن کے بارے میں فرمایا کہ سلمان میرے اہل بیت میں سے ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے۔